देखा तुमने, इस दुनिया में कोई मेरी बराबरी कर सकता है? मैं हूं तुम सबका खुदा। ताकत इंसान को अंधा कर देती है, मगर एक वक्त आता है जब ताकत इंसान की आंख बनकर उसे ये दिखाती है कि वो कुछ भी नहीं है। पीछे ही चलो, मार दो सबका। ये कहानी है एक ऐसे इंसान की जिसने अपने आप को खुदा कहा, एक ऐसे बादशाह की जिसने ज़मीन पर आसमान की हुकूमत चाही, और एक ऐसे अंजाम की जिसने तारीख के सीने पर खौफनाक लफ्ज़ों में ये लिख दिया कि जब इंसान खुदा बनने की कोशिश करता है तो समुंदर के पानी भी इसके खिलाफ खड़ा होना शुरू हो जाते हैं। ये है फ़िरौन की कहानी। आज हम फ़िरौन की मुकम्मल हिस्ट्री और एक सबक जानेंगे, लेकिन इन सब से पहले हमारे चैनल एंशिएंट सीक्रेट्स को अभी सब्सक्राइब और बेल आइकन के ऊपर प्रेस ज़रूर कर ले। वो ज़माना जो हज़ारों साल पुराना है, दरियाए नील की वादी में एक सल्तनत उभरती है, मिस्र। यही वो सरजमीन थी जहाँ दुनिया की पहली मुनज़्ज़म तहजीबों में से एक ने जन्म लिया। यहाँ के लोग सूरज, नील, ज़मीन सबको अपना देवता मानते थे। जो इन देवताओं में सबसे ज़्यादा अजीम समझा जाता था वो था फ़िरौन। फ़िरौन दरअसल एक लक़ब था, जैसे आज बादशाह या शहनशाह कहा जाता है। इस ज़माने में बादशाह को फ़िरौन कहा जाता था, मगर वक़्त के साथ ये लक़ब एक मखसूस बादशाह के नाम के साथ जुड़ गया। वही बादशाह जिसने ख़ुद को खुदा कहा। तारीख़ी हवालों के मुताबिक, जैसे तारीख़ इब्ने कसीर, तारीख़ तबरी और बाइबल, फ़िरौन का ताल्लुक़ रामिसेस दौम के ख़ानदान से था। ये वही फ़िरौन है जिसके दौर में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली। कुरान मजीद में सूरह नाज़आत आयत नंबर 24 में फ़िरौन के अल्फाज महफूज हैं। इसका ये कहना था कि मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। ये वो लम्हा था जब एक इंसान ने ज़ुबान से वो लफ्ज़ कहे जो ज़मीन बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। फ़िरौन की हुकूमत बहुत मजबूत थी। इसके महल, इसके लश्कर, इसके जादूगर, सब कुछ इसके हुक्म के ताबिया था, और इसीलिए इसने मिस्र की आवाम पर ज़बरदस्ती अपनी खुदाई को मुसल्लत किया था। इसके सामने सजदा करना फ़र्ज था, और जो भी इसको सजदा ना करता इसको सूली पर लटका दिया जाता था। तारीख़ तबरी के मुताबिक फ़िरौन के महल के दरवाजे पर एक बोर्ड लगाया गया था जिस पर लिखा गया था कि यहाँ खुदा रहता है। इस फ़िरौन के ज़माने में बनी इसराइल के बच्चे भी कत्ल किए जा रहे थे, क्योंकि फ़िरौन ने एक ख्वाब देखा था कि आसमान से एक आग उतरी है जो इसकी तमाम बादशाहत को जलाकर राख कर देगी और मिस्र की आवाम को कुछ भी नहीं कहेगी। जिस पर फ़िरौन परेशान हो गया और अपने तमाम जादूगर को दरबार में बुलवा लिया और अपना सारा ख्वाब इन जादूगरों को सुनाया। जिस पर जादूगरों ने बताया कि मिस्र में एक बच्चा पैदा होने वाला है जो तुम्हारी बादशाहत और तुम्हें नेस्तो नाबूद कर देगा। ये सुनकर फ़िरौन परेशान हो गया और इसने हुक्म दिया कि बनी इसराइल के तमाम लड़कों को कत्ल कर दो और औरतों को ज़िंदा छोड़ दो ताकि ग़ुलामी करवाई जा सके। लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत देखो, जिस बच्चे के पैदा होने से वो डरता था वही इसके घर में पाला गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, इनकी वालदा ने अल्लाह के हुक्म से इन्हें एक छोटे से संदूक में रख कर नील के दरिया में बहा दिया। वही नील जो फ़िरौन की सल्तनत की जान था, आज खुदा के नबी को फ़िरौन के घर तक ले आया। फ़िरौन की बीवी आसिया बिनते मुज़ाहम ने जब इस बच्चे को देखा तो इसका दिल मोम हो गया। कुरान मजीद में सूरह कसस में आयत नंबर 9 में इस वाक़या के अल्फाज मौजूद हैं। हज़रत मूसा को फ़िरौन की बीवी देखकर ये कहने लगी कि ये बच्चा तो मेरी आँखों की ठंडक है और ये कभी भी तुम्हारी सल्तनत को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, इसलिए हम इसको अपने पास रख लेते हैं। यूं मूसा अलैहिस्सलाम कसरे फ़िरौन में पले बढ़े, इसके ही खाने पर और इसकी ही छत के नीचे। वक़्त गुजरता गया, मूसा अलैहिस्सलाम जवान हो गए। एक दिन इन्होंने देखा कि एक मिस्री सिपाही एक इसराइली ग़ुलाम को बेदर्दी से मार रहा है। गुस्से में इन्होंने सिपाही को धक्का दिया और वह दूर जा गिरा और वहीं पर मर गया। मूसा अलैहिस्सलाम इस बात से खौफज़दा हो गए और मिस्र छोड़कर मदीन चले गए, जहां इनकी मुलाकात हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से हुई और वहीं पर मूसा अलैहिस्सलाम की शादी भी हुई।
سالوں بعد جب موسیٰ علیہ السلام واپس مصر لوٹ رہے تھے، راستے میں ایک درخت سے روشنی نکلنے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام اس روشنی کو دیکھ کر اس درخت کے پاس گئے، جہاں پر ان کو غیبی آواز آئی اور اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، میں تیرا رب ہوں، اپنی نالین کو اتار دے۔ یہ الفاظ قرآن مجید میں سورہ طٰہٰ میں موجود ہیں۔ یہ وہ لمحہ تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبوت بھی ملی۔ اس کے بعد اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم جاری کیا کہ جلد از جلد فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکشی میں حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے ساتھ فرعون کے دربار میں جا پہنچے اور فرعون کے سامنے یہ اعلان فرمایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ کا حکم ہے کہ بنی اسرائیل کو آزاد کر دے۔ جس پر فرعون یہ سن کر ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ کیا میں نے تجھے اپنے محل میں نہیں پالا اور اب تم مجھے ہی خدا کا پیغام دینے آیا ہے؟ اگر تو سچا ہے تو اپنے نبی ہونے کی کوئی نشانی دے۔ جس پر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کو زمین پر پھینکا اور وہ ایک خوفناک اژدہے کی شکل میں تبدیل ہو گیا۔ فرعون کے جادوگر یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ وہ جان گئے کہ یہ جادو نہیں ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ لیکن فرعون کے دل پر اللہ کی طرف سے مہر لگ چکی تھی۔ اس نے کہا کہ اگر تم نے میرے علاوہ کسی اور کو خدا مانا تو میں تمہیں سولی پر لٹکا دوں گا، اور اللہ کے پیغام سے اس نے بے رحمی سے انکار کر دیا۔ فرعون کے انکار کے بعد پورے مصر پر ایک کے بعد ایک عذاب آنا شروع ہو گیا، جیسا کہ تاریخ ابن کثیر اور قرآن دونوں میں ان عذابوں کا ذکر ہے۔ جس پر نمبر 1 پر عذاب آیا ٹڈیوں کا عذاب، نمبر 2 پر مینڈکوں کا عذاب، نمبر 3 پر خون کا عذاب، نمبر 4 پر جوئیں اور لاتعداد خوفناک بیماریوں کا عذاب۔ مگر ہر بار عذاب آنے پر فرعون یہ وعدہ کرتا رہا کہ اپنے رب سے کہو کہ بس اس عذاب کو ہٹا دے، میں ایمان لے آؤں گا۔ جیسے ہی عذاب کو ہٹا دیا جاتا، فرعون اپنا کیا ہوا وعدہ بے دردی سے توڑ دیتا اور ایمان لانے سے مکر جاتا۔ جس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری حکم آیا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا کہ اے موسیٰ، میرے بندوں کو اپنے ساتھ لے کر راتوں رات یہاں سے نکل جاؤ۔ موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے تمام لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر نکل گئے۔ جب فرعون کو یہ خبر ملی تو وہ اپنے لشکر کے ساتھ بنی اسرائیل اور موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کرنے لگا۔ ناظرین کرام، صبح کا وقت تھا۔ چلتے چلتے موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے سامنے ایک خوفناک سمندر آ گیا۔ آگے سمندر تھا، پیچھے فرعون اور اس کا لشکر۔ یہ دیکھ کر بنی اسرائیل گھبرا گئے اور کہنے لگے کہ اب تو ہم گئے، اب یا تو اس سمندر میں ڈوب کے مر جائیں گے یا فرعون کے ہاتھوں مارے جائیں گے، اب ہمارا بچنا ناممکن ہو چکا ہے۔ جس پر موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا کہ ہرگز ایسا نہیں ہوگا، میرا رب میرے ساتھ ہے اور وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ سورہ شعراء آیت نمبر 62 میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جس کے بعد اللہ نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اے موسیٰ، اپنا عصا سمندر میں مارو۔ عصا مارنے سے پانی پھٹ گیا اور 2 حصوں میں بٹ گیا، دونوں طرف دیواروں کی طرح سمندر کھڑا ہو گیا۔ بنی اسرائیل اس سمندر کے بیچ کے رستے سے گزر گئے۔ یہ دیکھ کر فرعون اور اس کا لشکر بھی ان کے پیچھے گیا، اور جب وہ درمیان کے راستے میں پہنچے تو اللہ کے حکم سے وہی پانی دوبارہ بند ہو گیا۔ قرآن کی سورہ یونس آیت نمبر 92 میں اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ آج ہم تیرے جسم کو بچا لیں گے تاکہ تو ان لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے جو تیرے بعد آئیں گے۔ یوں فرعون ڈوب گیا اور اس کی لاش آج بھی مصر کے عجائب گھر میں عبرت کے طور پر رکھی گئی ہے۔ پیارے دوستو، فرعون تو مر گیا مگر اس کی کہانی آج بھی عبرت کے طور پر زندہ ہے۔ تاریخ ابن خلدون یہ کہتی ہے کہ جب بادشاہ اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگے تو ان کا زوال لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ قرآن نے فرعون کو صرف ایک شخص نہیں کہا بلکہ ایک نظام، ایک طرز سوچ بیان کیا ہے۔ آج بھی دنیا میں بہت سے فرعون زندہ ہیں جن کے تاج سونے کے نہیں ہیں بلکہ طاقت کے ہیں۔ مگر یاد رکھو کہ سمندر صرف پانی کا نہیں ہوتا، کبھی کبھی یہ وقت کا سمندر بھی ہوتا ہے جو سب کو اپنے ساتھ بہا لے جاتا ہے۔ ناظرین کرام، کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے اگر فرعون جیسے طاقتور شخص کا انجام ایک لمحے میں ہو سکتا ہے تو ہم لوگ کیا چیز ہیں؟ کس چیز پر ہم لوگ ناز کرتے ہیں؟ انسان جب میں کہتا ہے تو وہ دراصل اپنے اندر ایک چھوٹا سا فرعون جگا دیتا ہے، اور جب وہ اللہ کہتا ہے تو وہی فرعون مر جاتا ہے۔ یہی اصل آزادی ہے
اور یہی اصل ایمان ہے۔ فرعون کی لاش آج بھی بولتی ہے کہ طاقت وقتی ہے مگر سچ ہمیشہ زندہ ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی یا پھر آپ کو قدیم راز، تاریخی حقیقت پر مبنی راز سننا اور دیکھنا پسند ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں بتاؤ کہ آپ اگلی ویڈیو کون سی دیکھنا پسند کریں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔